أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون میرے نہایت ہی قابل احترام طلباء قرآن و معزز طالبین حضرات، السلام علیکم. آج مرخہ 28 جولائی اور 2024 اتوار کا دن ہے. آج ہم انشاءاللہ جناب ابراہیم کے حوالے سے جو ہمارے دروس ڈال رہے ہیں اس کا یہ 7واں درس ہوگا. اور میں چاہتا ہوں جو ابراہیم علیہ السلام کے واقعات ہیں وہ ایک سیریز میں مکمل آ جائے. میرے خیال آج ہی ایک اور ہوگا جو سیدھا جدہ مقامات ہیں وہ میں انشاءاللہ کر رہا ہوں تاکہ آپ کو ایک مکمل ان کا تعارف آپ کے سامنے آ جائے. تو ہم شروع کریں گے. سورہ الانبیاء ہے، 412 صفحہ ہے، 21 نمبر سورت ہے. انبیاء 21 نمبر سورت ہے اور 412 صفحہ ہے اور اس کی آیت نمبر ہے 51 نمبر سورت، اس کی آیت نمبر 51 ہے. بہت زوردار خطاب آ رہا ہے اللہ تعالیٰ کا ابراہیم علیہ السلام کے حوالے سے. ابراہیم، میں نے پہلے بھی کئی دفعہ کہا، ابراہیم کو سے کوئی فائدہ نہیں لیا اس امت نے. ہمارے لیے اسوہ حسنہ کرا دیا گیا ایک ابراہیم کی ذات اور جناب رسول ماپ صلی اللہ علیہ وسلم، دو اسوے آئے ہیں قرآن میں. تو اس کے متعلق بتایا ہی نہیں جاتا ابراہیم کون تھا. وہ میں تو ان کو توحید اعظم کہتا ہوں، توحید اعظم، اللہ کا شیر تھا وہ. تنہ تنہا پورے ملک کے ساتھ فائٹ کیا، بادشاہ فقط کے ساتھ، اپنے باپ کے ساتھ، قوم کے ساتھ، اور آخر انہوں کو چھوڑنا پڑا. اپنا سب کچھ چھوڑ کے وہ اللہ کے بیت اللہ کو بات کری کی جا کے شہر آئے. ان کے متعلق ہی اللہ نے اس آج سے شروع کر رہا ہے بات. وَلَقَدْ آتَيْنَا إِبْرَاهِيمَ رُشْدَهُ، ہم نے عطا کیا اپنے ابراہیم کو رشد، یعنی یہ جو رہنمائی ہے وہی کی رہنمائی عطا کی. من قبل، یعنی اس قرآن سے پہلے کی بات ہو رہی ہے. وَكُنَّ بِهِ عَالِمِينَ، تم تو اس سے پہلے واقف نہیں تھے، یعنی رسالت ماپ صلی اللہ علیہ وسلم کو مخاطب کر کے فرمایا جایا آپ نہیں آگاہ تھے ابراہیم کون ہے. تو بات یہ کہہ رہا ہے ابراہیم رشد کا بھرا ہوا تھا، رشد ہو، اللہ تعالیٰ نے ان کو بھرپور رہنمائی عطا کی تھی. اس آگے فرمایا واقعہ یوں ہے کہ جب انہوں نے اپنے باپ سے کہا اذ قال لابیہ وقومہ، ابراہیم علیہ السلام نے اپنے والد صاحب سے کہا، اپنی قوم سے کہا، ما ہذہ تمثیل، یہ کیسی مورتیاں بنا کے بیٹھے ہوتے. تمثیل تمثیل سمجھ لیں، بتوں کو بنا کے سامنے رکھ لیں، پوجا پاٹھ کرنی شروع کر دینا، ہاں مجسم. ما ہذہ تمثیل التی انتم لہا عاکفون، کمال ہے. تو وہ تم ان کے سامنے بیٹھے رہتے ہو، عقوف گوٹ مار کے، عاقف ہونا گوٹ مار کے بہن والا، تم کیا کرتے ہو ان تماشے کے سامنے، جسے ہمارے مزار پہ جا کے بیٹھتے ہیں یا ہندو اپنے گردوارے میں جا کے ماتھا ٹیکتے ہیں. یہی صورتحال تھی.
महादी ही तमासीर जी का सदा गाप बनाई तमासीर के आगे झुकते मुजस्म के आगे इनका मतलब है तुसी ना दे दे के मैं सैम के बैठे हां सैम के फरमाया सैम तो खौफ से मुक्त हो अगो क्या कह रही कौम क्या कह रही कौम का जवाब सुनेगा कहते हैं कालू वजना आबाना लहा आबिदी भाई हमने अब्बा अब्बा दादू को ऐसे ही सुना देखा है वो भी ऐसे ही करते थे वजना आबाना लहा आबिदी वो भी इनके अब थे इनकी पूजा करते थे तमाशीर की हम तो कोई नया काम तो नहीं कर रहे तो ये तो हमारे अबाद चली आ रही बात वो काला लकद कुम तुम अम तुम व आबाओकुम भी सलाल नवीन कैसी बात की इब्राहिम लाजवाब कर देने सन डायलाग दे मास्टर सन हज का मतलब भी डायलाग ही होता है हज्जा यहीजु हज्जाजा डायलाग करना मुजाकरे करना ये नहीं है जब चक्कर लगा के आ गए सात चक्कर उठ के वापिस सही कह के आ गए वहाँ तो जाके डायलॉग कर रहे हैं उनसे सीखना तौहीद को सीखना उसका मरकज का मतलब ही बनाने का यहाँ तो ताइफा आएंगे ताइफिन वहूद और उनको ये काम करना है उनके साथ उनको ये तालीम देनी है कौन का तालीम कौन सी तालीम वो अरे गया सब मक्का में ही या मदीना कौन सिखा रहा कुरान एक बंदा भी सिखा रहा नहीं सिखा रहा सवाया वो तो रिसाइटेशन कर लेते हैं या रिवायत बेरवायत वहाँ सुनाई जा रही है कुरान ही है कहानी है किसे कहानी है तो उन्होंने फरमाया काला लकद कुंतुम आबाउकुम फी ज़लालि मुबीन इसके बावजूद के तुहाडे बड़े भी और तुसी भी जलाला मुमीन तो मुबतला हो खुली गुमराही में चल रहे हो इब्राहिम उन्होंने फरमा रहे आगे है कालू अजेता ना बिल हकी अम अंता मिन लाबीन वो काम कहेगी या छात्र को वाकई सच्ची गल करना है या हमें खेल खेल से तमाशा ला लिया साना हम आमता मिनल लाएबीन क्या तू मजाक पिया करना है साढ़ा ना या सही है तू लेके आया हक अल्लाह अल्लाह तबी का जवाब सुन काला ये डायलॉग हो रहे हैं कौन के और इब्राहिम अलैहिस्सलाम के दरमियान काला बल रब्बुस समावाति वल अर्दी अल्लज़ी फ़तरहुन्ना ये देखें कैसा जवाब देखा कि जो जिस रब की या अल्लाह की मैं बात कर रहा हूँ वो रब्बुस समावाति यानी वर्ष सारे समावात फीडिंग करने वाला रब कहते हैं फीडिंग करने वाला वसाइल रिस्क देने वाला हर किसी की रबूबियत हर चीज़ की रबूबियत करने वाला उसने रब कहते हैं अल्लाह को तो मानते थे जब उनसे पूछा जाता है कि इसका कायनात का बनाने वाला कौन तो कहते थे अल्लाह लेकिन आके रब पे आप आके लड़ाई पड़ती थी वो कहते थे अल्लाह ने माने हैं क्रिएटिव है अल्लाह लेकिन रब असी हैं साढ़े बड़े ने साढ़े बुजुर्ग ने साढ़े फलाड़े जगीदार सरमाएदार रब ए ने तो यही जहाँ से लड़ाई पड़ती थी अम्बिया के उनके साथ वो कहते नहीं अल्लाह ही रब है नबी ये कहते थे रब भी अल्लाह ही है तो ताड़ा तुसी रब नहीं है ये आज भी अगर आप ये बात करेंगे सारा मुआशरा आपके खिलाफ हो जाएगा ये हजारों साल से
یہ بات چل رہی ہے ظاہر کو دیکھتے ہیں کہ مطلب یہ ہمیں کھانے کو دے رہا ہے یہ ہمارا انتظام چلا رہا ہے بالکل فل مایا کہ میرا رب جو ہے قال ربکم تمہارا رب جو ہے سماوات اور ارض کا رب ہے یعنی جو کچھ بھی سماوات جو زمین جس چیز کی ضرورت ہے وہ پوری کرنے والا ہے اور آگے ہے اللہ جی فاطرہن یہ جو اللہ ہے جس کی بات ہو رہی ہے فاطرہن اس کے اندر تخلیق کیا سارا زمین اور آسمان کا جتنا سسٹم ہے وہ تخلیق کار نے تخلیق کیا اللہ نے فاطرہن آگے ہے فاطرہ ہوتا ہے یعنی کچھ نتھنگ تو تھنگ چ لے کے آنا وجود عطا کرنا ان پھاڑ کے باہر کرنا سارے کو کائنات پوری اللہ نے فاطر ہونا کی آگے ہے وانا علی ذالکم من الشاہدین اور میں گواہی دے رہے ہیں ابراہیم کہہ رہے ہیں میں گواہ ہوں اس بات کا کہ رب ہے اس کو بنانے والا سب کچھ کرنے والا وطلح ہی آگے آگے اتنا زبردست یہ پیرا آ رہا ہے انہوں نے للکار کے کہا گیا سر ابراہیم اسلام اللہ علیہ ببانگ دل اعلان کر رہے ہیں یہ ہوتی ہے ضرورت توحیدی کی توحیدی ہو پھر اس کی ضرورت یہ ہوتی ہے انہوں نے کیا وطلح ہی جنہوں نے کہنا اللہ کی قسم کھا کے اللہ نو گواہ کر کے انہوں نے کیا لعقیدن اصنامکم مم اصنامکم بعد ان تولو مدبرین یہ ایسے لگ رہا ہے جیسے معبود خانے میں پھڑے پھڑے ہو کے باتیں ہو رہی ہیں ان کے معبود خانے انہوں نے کہا دیکھو یہ ہے وہ جو صحیح اور سچا مومن ہوتا ہے اس کا ڈر نہیں ہوتا ہے انہوں نے کیا مقدس ابراہیم کہہ رہے ہیں تاری میں خبر لاؤں گا تاری اسلام تے جڑے تسی بنایا نا میں اس خلاف کراں گا ٹھیک کراں گا لاکی قید ہوتا سازش کرنا پلان تیار کرنا انہوں نے انہوں نے للکار کیا کیا کہ آئی ول سی یور اسلام تاڈے اسلام اور تاڈی غلط نظریات کے خلاف میں تدبیر کراں ہاں انہوں نے یہ کیا لا کی دنا تسی اتنا ہٹ کے جاؤ ذرا ان تو بولے ذرا تم سے نکل کے جاؤ محبت خانے چوں اپنے بت خانے چوں دیکھ میں کی کرتا رہنا یہ انہوں نے للکار کے کوئی لگی چھپی بات نہیں کی تھی کوئی انہوں نے یعنی اندروں کچھ باہروں کچھ نہیں انہوں نے کہا چلو تھی نکل کے دہا جاؤ نا تو تھوڑا محل آج کرنا ہے تھوڑا ہاں پھر تھی پانجا کرنا آگے ہے خواجہ آلہم جزازن الا کبیر لہم لعلہم الیہ یرجعون جب وہ گئے چلے گئے بعد چھ پھڑ کے نا کلاڑا دو انہوں نے پاسے لاتے سارا توڑ بن کے اور چھٹے کسی بازو کسی اکھ سے چرچ مارے جزا سن انہوں نے ریزا درد کر کے سٹیا ہاں جی فنا کرتا سب کچھ الا کبیر جو جڑا بڑا سی مطلب پیر صاحب انہوں بچا لیا حکمت سی محسوس دلیل محسوس کبیر لہم لعلہم الیہ یرجعون اس بات سے ذرا آ کے دیکھ لینا دوبارہ آ کے دیکھنا کی حشر ہوا ہے یہ دیکھیں ان کی سٹیٹمنٹ جرد آگے ہے آگے وہ جب آئے اپنے بت خانے سے اس کے بعد کام واپس آئی جدھر ساڈے من والی من واس رکھے چلنے کر پھر اگلے ٹائم پہ آدھے ہیں وہ بھی آئے جس وقت تو آئے تو کہنے لگے قالو وہ قوم کہنے لگی من فعل ہذا بعلہتنا کس نے یہ کیا کام یہ بولا
ਝੂਠ ਭੰਜ ਕੇ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ ਆ। ਸਾਡੇ ਖੁਦਾ ਖੁਦਾਮਾ ਨਾ ਕਿਤਨੇ ਕੀ ਆ ਵੀ ਆ ਹੱਥ ਕਿ ਇੰਨਾ ਉਹ ਮਿਨ ਜ਼ਾਲਮੀਨ ਉਹ ਬੜਾ ਜ਼ਾਲਮ ਆਉਂਦਾ ਬਾਦਮੀ ਉਸ ਜ਼ਾਲਮ ਸ਼ੁਮਾਰ ਹੋਤਾ। ਜਬ ਇਹ ਬਾਤ ਕਹੀ ਤੋ ਉਨਕੇ ਬੀਚ ਮੇ ਸੇ ਲੋਕ ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਲਵੇ ਕਾਲੂ ਸਮਿਆਨਾ ਅਸੀਂ ਸੁਣਿਆ ਹਮਨੇ ਸੁਣਿਆ ਕਿਸਨੇ ਕੀ ਹੈ ਫਤਨ ਨੌਜਵਾਨ ਸੀ ਯਜ਼ਕੁਰੂ ਹਮ ਯੁਕਾਲੂ ਲਹੂ ਇਬਰਾਹੀਮ ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਸੁਣਿਆ ਇਬਰਾਹੀਮ ਨਾਂ ਦਾ ਬੰਦਾ ਇਸਨੇ ਕੀ ਹੈ ਫੜ ਕੇ ਲਿਆਓ ਸਾਹਮਣੇ ਲਿਆਓ ਲੋਕਾਂ ਦਾ ਸਾਹਮਣੇ ਕਰੋ ਉਹਨੂੰ ਜਿਹਨਾਂ ਕੀਤਾ ਉਸ ਵਾ ਕੀ ਹੋਇਆ ਆ ਗਏ ਇਬਰਾਹੀਮ ਅਲੈਹਿਸਲਾਮ ਆ ਗਏ ਤੋ ਉਹ ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਕੌਮ ਕਹਿਣ ਲਈ ਕਹਿ ਰਹੀ ਹੈ ਕਾਲੂ ਅੰਤਾ ਫਾਲਤਾ ਹਾਜ਼ਾ ਬਿਆਲਿਹਤਿਨਾ ਯਾ ਇਬਰਾਹੀਮ ਇਬਰਾਹੀਮ ਕਿਆ ਤੂਨੇ ਕੀਆ ਇਹ ਕਾਮ ਸਾਰਾ ਹਮਾਰੇ ਇਲਾਹੋਂ ਕੇ ਸਾਥ ਮਬੂਦੋਂ ਕੇ ਸਾਥ ਖੁਦਾਓਂ ਕੇ ਸਾਥ ਇਹ ਤੂਨੇ ਨਹੀਂ ਕੀ ਹਮਾਰਾ ਇਨਕੋ ਗਿਰਾਇਆ ਹੈ ਤੋ ਉਹ ਕਹਿ ਰਹੇ ਹੈ ਇੱਥੇ ਖੂਬਸੂਰਤ ਜਵਾਬ ਹੈ ਇਬਰਾਹੀਮ ਦਾ ਇਹ ਹਰਾਮ ਖੋ ਕਹਿੰਦੇ ਤੀਨ ਝੂਠ ਬੋਲੇ ਜਿ ਜਿਨਮੇ ਇੱਕ ਝੂਠ ਜੇ ਬੁਲਾਇਆ ਇਸ ਕੋ ਵੀ ਜੋ ਬਾਤ ਆ ਰਹੀ ਨਾ ਅਗੇ ਇਸ ਕੋ ਕਹਿੰਦੇ ਤੀਨ ਝੂਠ ਬੋਲੇ ਤੂੰ ਇੱਕ ਸ਼ਾਮਿਲ ਇਹ ਵੀ ਝੂਠ ਕਿਹਾ ਜਦੋਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਿਹਾ ਤੂੰ ਕਿਤੇ ਕਿਹਨੇ ਕਿਤੇ ਉਹ ਹਾਜ਼ਰ ਜੇ ਬਾਪ ਬੜੇ ਸਨ ਇਬਰਾਹੀਮ ਰਸਨ ਕਾਲਾ ਵਲ ਫਾਲਹੂ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਇਹ ਨਹੀਂ ਕਿਹਾ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਹੈਗਾ ਇਹ ਤਰਜਮਾ ਇਹੀ ਕਰਦੇ ਜਿਹੜੇ ਹੋਗਾ ਇਬਰਾਹੀਮ ਨੇ ਕਿਹਾ ਬਲਕਿ ਇਨਕੇ ਬੜੇ ਬੁੱਤ ਨੇ ਕਿਹਾ ਹੋਗਾ ਜਵਾਬ ਵੀ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ ਉਹ ਅਗਲੀ ਪਹਿਲੇ ਮੈਂ ਆਪਕੋ ਇਹ ਵਜ਼ਾਹਤ ਕਰ ਦੂੰ ਕੱਲ ਆਲਾ ਬਲ ਫਾਲਹੂ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਜਿਸਨੇ ਕੀਆ ਤੁਸੀਂ ਉਹਦੇ ਕੋਲ ਤੋਂ ਪੁੱਛਣਾ ਵੱਡਾ ਤਾਂ ਇੱਥੇ ਹੀ ਹੈ ਬੈਠਾ ਕੈਸਾ ਜਵਾਬ ਇਹ ਨਹੀਂ ਇਹਦੀ ਕਿਹੜੀ ਝੂਠ ਗੱਲ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਟੈਕਨੀਕਲ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਕਾਲਾ ਬਲ ਫਾਲ ਉਹ ਕਰ ਗਿਆ ਜੀ ਕਰੋਨਾ ਵਾਲਾ ਹੈ ਤੁਸੀਂ ਕੁਬੇਰ ਹੂੰ ਮਾਜ਼ਾ ਇਹ ਬੈਠਾ ਬੁੱਤ ਬੜਾ ਹੁਣ ਕੋਲੋਂ ਪੁੱਛੋ ਕੁਬੀਰ ਹੂੰ ਮਾਜ਼ਾ ਫਸ ਆਲੂ ਹੂੰ ਇਨ ਕਾਨੂ ਯੰਤੀ ਕੂਨ ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਇਸੇ ਪੁੱਛ ਲਓ ਇਹ ਬੜਾ ਬੈਠਾ ਹੋਇਆ ਅਗਰ ਇਹ ਬੋਲਦਾ ਤਾਂ ਗੱਲ ਕਰੋ ਨਾ ਉਹ ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ فَرَجَعُوا إِلَىٰ أَنفُسِهِمْ فَقَالُوا إِنَّكُمْ أَنتُمْ ظَالِمُونَ آ کہنے لگے فَرَجَعُوا إِلَىٰ انہوں نے اپنے تھا اپنے اندر چاتی پائی سوچیا قوم نے اپنے اندر جب غور فکر کیا پتہ تھا انہوں نے لگ گیا سی قالوا ਫਰਾਜਾ ਇਲਾ ਅਨਫੁਸੀ ਆਪਣੇ ਆਪ ਵੱਲ ਰਜੂ ਕੀਤਾ ਆਪਣੇ ਨਫੁਸ ਫਕਾਲੋ ਇਨਕੁਮ ਅੰਤੁਮ ਜ਼ਾਲਿਮੂਨ ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਯਾਰ ਤੁਸੀਂ ਆਪ ਹੀ ਜ਼ਾਲਮ ਹੋ ਆਪ ਹੀ ਜ਼ਾਲਮ ਤੁਸੀਂ ਅੱਗੇ ਕਿਆ ਅੱਗੇ ਇਤਨਾ ਸ਼ਾਨਦਾਰ ਆਏ ਤੇ ਆਏ ਆਜ਼ਮ ਸਾਹਿਬ ਸੁਮਾ ਨੁਕਿਸੂ ਅਲਾ ਰੂਸਿਹਿਮ ਜਬ ਇਹ ਸਰ ਕਿਤੇ ਅੱਲਾ ਨੇ ਸਿਚੁਏਸ਼ਨ ਨੂੰ ਰਿਕਾਰਡ ਕੀਤਾ ਅੱਲਾ ਤਾਲਾ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਆਪਣੇ ਸੱਜ ਐਸਾ ਸ਼ਰਮਿੰਦਗੀ ਨਾਲ ਐਸਾ ਝੁਕਾ ਲਿਆ ਨੂਕਿਸੂ ਰੂਸੂ ਸੱਜ ਝੁਕਾ ਲਈ ਹੈ ਫਕਾਲੋ ਅੱਛਾ
لقد علمت ما اولائی انتی، ایسا نہ کر کے ایسا نیچے زمین پہ اپنی نظریں کاٹ کے کہنے لگے تو تے جان ہی کہ اے بول دے نہیں نہ سننے نہ بولتے نہیں بڑے ہاں، یعنی ابراہیم علیہ السلام کو کہنے لگے تسی تے جان تو تے جان ہی اے بول دے نہیں تے سیدھا کرتے ہیں تم بھی جانتے ہو ہم بھی جانتے ہیں نا یہ سنتے ہیں نا یہ ہاں اچھا آگے ہے سما نوکس آلا رو سن شمندے ہوں گے شمندے ہیں کوئی آپس ہی کہنے لگے تھلے نظر کر کے ماں ہا اولائی یانتی کو آپ کو تو پتا ہے یہ بولتے نہیں ہیں اگر انہوں نے جواب تھا کالو آپا تعبدون من دون اللہ ما لا ينفعكم شيئا ولا يضركم، یہ تو تھی جانتے ہو نا کہ یہ اتنے ہاتھیاں بنائیں تھے بندو نے لا اللہ دے علاوہ اللہ دے ساتھ ساتھ جو تم نے ہستیاں گھوڑی ہوئی ہیں وہ تو نہ نفع کر سکتے ہیں نہ کسی کا نقصان کر سکتے ہیں، بت کیا کر سکتے ہیں مٹی کا بت کسی کا نفع نقصان کر سکتے نہیں نہیں کر سکتے، یہی ہے نا کہ آگے ہے اُفِلْ لَكُمْ پھٹے مو تاڈا جتنا پنجابی جو بلا کہنا چھپی سا جی جی پنجابی زیادہ تو پھٹے مو جدو پھٹے مو تاڈا اُفِلْ لَكُمْ وَلِمَا تَعْبُدُونَ مِن دُونِ اللَّهِ أَفَلَا تَعْقِلُونَ، جن کی تم پرستش کرتے ہو عبادت کرتے ہو جن کے وہ تم غلام ہو رہے ہو ان کے اوپر توف تمہارے پہ توف ہے یعنی لعنت ہاں دونوں پہ افلا تعقلون، تسی عقل تے کام لے عقل کتنے چھڑے ہو عقل استعمال کو تمہیں پتہ چلے گا جواب مل جائے گا، جدو انہوں نے یہ گل کی ہوں ایکسٹریم سی اس سچویشن ابراہیم کے حوالے نا یعنی ہوں تو گل ہی مک گئی ہے جواب نہیں اور جدو جواب نہ مخالف دے کو پھر مرد آ جاتا وہ کہنا ہوں انہوں نے آخر بنے ہی لا دیے پھڑکا دیو یہ نہیں باز آتا یہ بنے لا وہ یہی انہوں نے انہیں کہا کالو ہری کو ہو قوم کہہ رہی ہے یار ان جلا دینا اگ چ پڑنے پٹھی چٹنے ہیں کالو ہری کو ون سورو آلے ہت کم اس طرح تم اپنے معبود ہیں کی مدد کر سکتے ہو یہ تو بال نہیں ہوتا پیا یہ تو لا دے گیا ساڈے معبود ہیں ون سورو آلے ہت کم آلی ہت کم ان گن تم فائلین، اگر تھی کچھ کر سکتے ہو تو ایسا ایپ کر کام یہ پاسے کو ہٹاؤ رستے سے رستہ صاف کرو، یہاں بھی اچھا ہی ہوتا ہے ہمارے مسئلے جو دیکھتے نا یہ باز نہیں آ رہا جنا فوج نہیں دیکھتی پہلے وہ فڑکا کے پرا مار دینا اچھا یہ سیتے تھی اب سیاست ہم ان کی کر دیں اپنے مخالف یہی آنند ہے یار رستے جو لاؤ آپ پنڈا جتنے سے دیکھ رہے وہ جو ذرا ہوتا ہے نا سر کڑمر بچہ جوان اگر وہ سامنے آ جائے نا پھر انہوں نے برداشت کر یہ ہمارے معاشرے بھی ہے وہی انہوں نے کہا اس کو فارغ کر یہ حل ہو کوئی نہیں ہے اچھا آگے ہے اب یہ جو آگ اب بڑھ کے رہی ہے ان کے دلوں آگ عداوت دشمنی کی آگ سب سے بڑے خطرناک آگ ہوتی ہے، اللہ کا اپنا سسٹم سی اللہ نے کیا ایس آگ جڑی عداوت دشمنی پجے پہ سی کلنا یا نارو کونی بردم وسلاما علی ابراہیم، یہ بڑا غور طلب کہہ رہا ہے اللہ نے کہا اے نار تو کیا جرا ٹھنڈی ہو جا اور سلامتی والی ہو جا، یہ نار کون سی ہے
ابراہیم پر اے نار کونی بردن و سلام. اچھا جی یہ نار دو تین 103 میں دیکھیں نار کیا, یہ 103 ہے دیکھیں نار کا اللہ واضح کیا. ہاں جی ہاں جی 77 کی آیت نمبر ہے 103. یہ جو ہے تراجم کرنے والے تشریح کرنے والے, اب یہاں کوئی قسط یہاں آپ کو قرآن پورے نہیں یہ نہیں ملے گا جو بائبل سے لے گیا ہے یہ ہمارے مذہبی پیشوائی یہاں جڑا انہوں کی سر لا کے اس آیت کے تحت نارو کونی مردن اسلام ایک بڑا پیچھے بیک گراؤنڈ دس دینے یہ مذہبی رانا کہ انہوں نے بالن کٹھا کیتا اتنا بڑا جناب انہیں 9 میل 9 میل چوڑا ایک میدان وسیع ریس بنایا وہ سارے بولوں کا بالنس لیا کے سٹیا انہوں جلایا ایک بندے نے سٹنا انہوں نے اتنا بڑا پلان بنایا ایک بندہ تندور کافی نہیں ہے بس تھوڑا جہا مچ ہی لانا کتنے چھوڑ دو. تو یہ بات نہیں ہے, یہ ہے نار کی وضاحت اس میں آئی ہے 103 واتسیم بحبل اللہ جمیعا کیا کرو اللہ کی رسی کو مضبوطی سے تھام ولا تفرقوا سب کے سب اللہ کی رسی یہ قرآن ہے اس کے ساتھ اپنے آپ جو جوڑنا ہے احتساب پیدا کرنا ہے ولا تفرقوا فرقہ بندی نہیں کریں واذکروا نعمت اللہ علیکم اللہ کی نعمت کو یاد کرو پیش نظر رکھو اذ کنتم اعداء یہ مکے کے معاشرے کی بات ہو رہی ہے کہا جا رہا تھا تم دشمن دار تھے تمہارے عمر دشمنی چل رہی تھی آدا عداوت تھی اللہ فا بینا کو لو گی اللہ نے تمہارے دلوں میں الفت ڈالی فاصبح تم بنعمتہ ہے اخوانا اس کے نعمت سے نعمت قرآن کی وجہ سے تم اخوان بن گئے ایک دوسرے کے بھائی بند بن گئے وقت یہ میں جو آپ کو توجہ دلانا چاہ رہا ہوں نار کے پر وَكُنْتُمْ عَلَى شَفَا حُفْرَةٍ مِّنَ النَّارِ تم کھڑے تھے آگے آ کے دہانے پر فَأَنْقَذَكُمْ مِّنْهَا تو تمہیں ہم نے اس آگ سے بچا لیے اب کیا مکے میں کوئی علاج ہے اللہ تھا سوچیں اس میں بھی اور الاؤ جا رہا تھا کمزور چل رہے تھے اگ جتھے قوم کھڑی تھی بچن ڈگن والی تھی یہ ظاہر آگ نہیں ہے جس کو ہم جلانے کے کام یہ وہ جو اندر آگ بھڑک رہی تھی ہوتی ہے اس کی بات ہو رہی ہے کہ ہم نے تمہارے دلوں میں الفتا پیدا کری وہ آگ پسند ہوئی تو ادھر بھی اللہ تعالیٰ کے اپنے کارمرین کے دم مطابق ان کے دلوں نے تھوڑا سا کم کر دی ان کے آتش جو جل رہی تھی اس آتش کی بات ہو رہی ہے یہ اللہ کر سکتا ہے اللہ نے یہی کیا ان کے دلوں میں جو آگ جل رہی تھی دشمنی کی اس کو اس کی سپیڈ کہتے ہیں سپیڈ گھٹ کر دی ہو گئی آگے ہے ارادو بھی قیدن انہوں نے قوم نے ارادہ کیا قید کی سازش کی تیار ان کے لیے و ارادو ارادہ ہے جلائی نہیں ہو جڑا انہوں نے سانو سنایا بچپن سے ہاں وہ علامہ صاحب بھی شہ پڑھ گئے بڑا زبردست اتنا پڑھیا لکھا بندہ وہ دھیان نہیں گیا ایسا گبر کر پاس
بے خطر کو تو بڑا ہاتھ سے نمرود میں اس عقل ہے وہ انہوں نے شہر پڑھ دی اللہ کے بندے ہی وہ آرادو کہہ قرآن بھی قیدن انہوں نے کانسپریسی تیار کرنے کی کوشش کی انہوں نے ارادہ کیا فجعلناہم الاکثرین ان کی اس کانسپریسی سازش کو ناکام کر دی یہ اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے نہ آگ جلائے گی نہ کوئی سٹیا کا بندہ یہ سب بائبل کے قصے کا نہیں جو اس قرآن کے اندر انہوں نے فٹ کیے ہیں ان کی حدیث دیکھیں ان کی روایت دیکھیں وہ یہ آپ کو سناتے ہیں اب اگر آپ نے سنا میں تو سنا اتنی لمبی آگ پھر کہنے جی ہاں جدو آگ جل گئی وہ چھیک ہی بڑا سی ہوں کہ جاوے کون کال اسی کس طرح جائیے اتنی آگ جالی ہے کیسے پہن کے آپ ہی ایک گرگٹ گائی گرگٹ اس نے آپ آپ کندھا آگے کیا انہوں نے کہا شیطان آیا سی شیطان کیا منجنیک بنانا میں تین انہیں منجنیک کا طریقہ سمجھا وہ کتوں لے کے جی یہاں سے نکالو کیا کیوں بنا دے تو کیوں انسانوں نے ہزار سال تو اس قسم کی کہانی کسی سے پایا فاراد اللہ تعالیٰ کہ وہ آراد ارادہ کر رہے سن ایس کانسپٹ پہ ایسی ہے بھی ہی کئی دن جال چ پھسان تھا تو خواجہ عالنہ حمل افساری ہم نے خسارے میں ڈال دی ناکام کر دی ان کی اس ارادے کو میں نے جے ہی نہ ہوں ہم نے نجات دی جناب ابراہیم و لوت ابراہیم اور لوت ان کے وقت کے یہ بھی نبی دونوں آپس میں ہم اثر تھے ان کو دونوں کو اللہ تعالیٰ نے نجات دی اس قوم کون سے ادھر اللتی بارہ کرنا پی ہی دل عالمی اللہ تی اس زمین کی طرف یہ بیت اللہ ہے یہ ہے بیت اللہ الدی اس زمین کی طرف اللہ تی بارہ کرنا پی ہا دل عالمی جس میں ہم نے عالمین کے لیے برکت رکھی اس کی طرف ان کا رخ کر دیا وہابنا لاہو اسحاق ہم نے ان کو اسحاق عطا کیا اس کے بدلے اسے ان کی جو قربانی تھی یہ قربانیاں ہیں ان کی جناب ابراہیم علیہ السلام کی یہ ہیں قربانیاں توحید کو اپ گریڈ کرنے کے خاطر اللہ کو بڑا ثابت کرنے کی خاطر اللہ کا پیش کرنے کے لیے تن من دن لگا دی اس کے عوض میں اللہ تعالیٰ نے وہابنا لہو اسحاق ان کو اسحاق عطا کیا اور آ گیا و یعقوب نافرہ نافرہ کہتے ہیں نہیں اگلا پوتا کہتے ہیں یعنی اسحاق کا جد چاہیے اسحاق کے بعد یعقوب کی خوشخبری نافلہ کہتے ہیں اضافہ جد یہ بیٹا تھا نا بیٹی اگوں بیٹا آ جائے ان نافلہ نفل اس نے کہی تھا نا اے فرض اے دو نفل یا چار نفل وہ نافلہ وہی بنایا مولوی میں نافلہ گیل صاحب نفل پڑھنے ہیں نفل نافل ہوتے ہیں جس طرح اے چار فرض ہو گئے اے دو نفل رسول میں پڑھ دے نہ دے پڑھنے نا کہ وہ پڑھ دے اچھا ٹھیک وجہ ال نہ ہوں ایک تو انہوں یعقوب اسحاق عطا کی
بڑی بڑا زبردست کرانا ہے ابراہیم السلام علیہ نہیں ابراہیم اسحاق اسماعیل یعقوب یوسف بڑا زبردست کرانا ہے تھی بنا نا چھجرا بڑا زبردست بنا ہم نے حکم دیا کہ آگ سرد ہو جا ٹھیک ہے اور ابراہیم پر سلامتی والی بات ٹھیک ہے سرد ہو گئی نا جڑی دشمی نے اگ بلن دی سی انہاں چ ظالم اللہ نے ٹھہراو کیتا اپنی قدرت نا دلوں ذرا اگر وہ ٹھنڈا کی تھی بھی فزیکل آگ تھی بھی ان کو ڈال بھی دیا انہوں نے فور ایگزامپل ڈال بھی دیا باہر نکلاتے تو دوبارہ انہیں مار دیتے پھر دلوں کی آگ تو ختم نہیں ہونی تھی ان کی معاشرہ تھا مکے کے لوگ وہ اتنی دشمنی میں آگے بڑھ گئے تھے جیسے نار جل رہی ہے اب ایک دوسرے کو مار دینا تو اللہ تعالیٰ انہوں ٹھنڈا کیتا کذالک یبین اللہ لکم آیاتہ لعلکم تہتدون اس طرح ہم اپنی آیات کھول کے سامنے لاتے ہیں تاکہ تم ہدایت کو یہ اسی پہ چلو جو 73 نمبر سورہ الانبیاء وجعلناہم ائمہ ہم نے ان کو ایک امت بنایا ائمہ ایمان یہدون بامرنا ہمارے ہدایت کے مطابق چلتے تھے واوحینا الیہم اور ہم نے ان کو یعنی انبیاء کی بات ہو رہی ہے ابراہیم اسحاق یعقوب واوحینا الیہم ہم نے ان کو وہی کی کس بات کی فعل الخیرات کہ تو کیا کریں خیرات یعنی اچھائی والے کام کریں اور اقامت صلات و اقام صلات صلات کام ہندی چلی آ رہی یہ انہوں نے بنایا آ کے یہ مذہبی پیشوان کہ جی وہ معراج تے گئے سن انہوں نے نمازاں ملی کوئی ذکر نہیں قرآن دے جو اس قسم کے واقعہ تو صلاح تو ابراہیم سے چلتی آ رہی و اقام صلاتی و ایتاء الزکات صلاح تو زکات دو نظام ہیں یہ اس زمانے سے چلتے آ رہے صلاح ہی قائم رہی اور زکات بھی ہوتی رہی و کانو لنا عابدین وہ ہمارے عبد تھے وہ ہمارے غلام تھے جتنے بھی انبیاء تھے یا ان کے ماننے والے وہ اللہ کہہ رہے ہیں ہمارے غلام ہی تھے ہماری بات بن کے چلتے تھے ولوطن آج تئی نہ ہو حکمن و علما اور لوط کو ہم نے حکمت اور علم عطا کیا تھا وَنَجَّيْنَاهُ مِنَ الْقَرْيَةِ الَّتِي كَانَتْ تَعْمَلُ الْخَبَائِثَ ہم نے نجات دی لوط کو حکمت علم عطا کیا وَنَجَّيْنَاهُ مِنَ الْقَرْيَةِ الَّتِي كَانَتْ تَعْمَلُ الْخَبَائِثَ اس بستی سے نکالا جو گند سے بھری ہوئی تھی خبیث لوگوں کی خواہش اللہ تعالیٰ نے لوط کو اس بستی میں سے نکالا تھا انہوں کانوں قوم فاسقین وہ قوم بڑی فاسق تھی اس کو لوط کو وہاں سے
نکال لیا. وَأَدْخَلْنَاهُ فِي رَحْمَتِنَا اِنَّهُ مِنَ الصَّالِحِينَ. یہ جناب لوط علیہ السلام کے والے سے بات ہو رہی ہے کہ ان کو اپنی رحمت میں داخل کیا اور وہ صالحین میں سے تھے. یہ اتنا جو ہے الانبیاء میں یہ ذکر جناب ابراہیم علیہ السلام کا وائنڈ اپ ہو گیا. انشاءاللہ اگلی دفعہ دو تین جگہ اور والے ہیں وہ بھی انشاءاللہ بلائیں گے الحج میں اور الصفات میں. ہاں وہ بھی انشاءاللہ آئیں گے. تو اس کا یہ چیپٹر میں ہمارا کلوز ہو تو آپ دعا کر لیتے ہیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. سمعنا واطعنا غفرانک ربنا سمعنا بصیرا ربنا لا تؤاخذنا بالنسیان ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملت على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة ربنا اصرف عنا عذاب الجحيم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا. ربنا أمننا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله. آمين. برحمتك يا رب العالمين.